शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत डरावनी कहानी लाई हूँ जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की कहानी शुरू करने से पहले आयत कुर्सी का हिसार कर लें, हेडफोन्स लगा लीजिए क्योंकि सर्दियों की कहानियाँ बहुत डरावनी होती हैं। सिलसिला शुरू करते हैं आज की कहानियों का। आज की पहली खौफनाक कहानी जाहिद शेयर कर रहे हैं। जाहिद कहते हैं, हम लोग कराची और रंगी के रहने वाले हैं। आज आपके साथ हम लोगों की जिंदगी की खौफनाक कहानी शेयर करूंगा। ये आज से करीब 22 बरस पुरानी बात है। मेरी हाल ही में शादी हुई थी। ज़्यादा से ज़्यादा 3-4 माह हुए थे हमारी शादी को। तो हम लोगों की एक खाला थी, बल्कीस खाला। वो शाह फैसल रहती थी। बल्कीस खाला के 3 बेटे थे और तीनों बेटे जो थे वो सऊदीया शिफ्ट हो गए। पहले एक भाई गया, फिर दूसरा गया, फिर तीसरा भी चला गया। जो तीसरा बेटा था उसकी जो मिसेस थी यानी खाला की बहू उनके पास रहती थी। उनकी खाला से बनती नहीं थी, आए दिन लड़ाई झगड़े रहते थे, तो वो भी चली गई। अब खाला की बेटी तो थी नहीं, खाला के पास उनकी एक मुंह बोली बेटी बनी हुई थी, तो वो आकर रहती थी या कभी कभार खाला हमारे पास रह लेती थी। खाला का घर बहुत बड़ा था। खाला के जो दूसरे 2 बेटे थे उनकी भी शादी नहीं हुई थी। तो प्लान ये किया जा रहा था कि अब उनमें से भी किसी एक आदमी की शादी कर दी जाएगी और फिर वो उनकी जो बीवी है वो खाला के साथ ही रहेंगी, क्योंकि इतने बड़े घर में खाला अकेली नहीं रह सकती थी और कुछ उनकी तबीयत भी ठीक नहीं रहती थी। तो खाला एक दिन बहुत ज़्यादा बीमार थी, हमारे पास आ गई। हम ले आए उनको अपने पास, डॉक्टर से चेक वगैरह करवाया, मेडिसिन वगैरह दी। जब खाला हमारे पास थी तो उन दिनों में जो मेरी मिसेज हैं वो खाला के पास रहती थी ज़्यादातर। खाला का ख्याल रखना, उनके खाने पीने का। जो मेरी बहन थी उसके एग्ज़ाम्स हो रहे थे, तो इसलिए मेरी मिसेज ही जिसका नाम हिना है, हिना खाला का बहुत ख्याल रखती थी। इसी तरह से रात 12:30 पौने 1 बजे का टाइम था। सर्दियों की ही रातें थी। तो हिना खाला के पास उनके कमरे में ही थी। उनकी कुछ तबीयत ठीक नहीं थी। वो हिना गई उनके पास, बातें करती करती खाला भी लेट गई, उनकी भी आंख लगी और हिना भी सो गई। थोड़ी ही देर भी गुजरी होगी, उसको आवाज़ें आने लगी जिस तरह से खाला जो है वो बहुत ज़्यादा अजीब अंदाज में रो रही हैं। उसके डर के मारे आंख खुल गई तो उसने एक अजीब मंजर देखा। वो क्या देखती है, जिस तरह से खाला है वो रो रही है और किसी को कह रही है कि मुझे मत तंग करो, चली जाओ, तुम यहाँ भी आ गई हो, ये वो। उसे लगा शायद ये ख्वाब में बोल रही है, नींद में बोल रही है। उसने कहा, खाला खाला आपको क्या हुआ है? तो खाला के एकदम से जैसे वो आँख खुली या सकता टूटा। तो वो कहती है, मुझे यहाँ पर क्यों लेकर आया? मुझे मेरे घर जाना है, मुझे यहाँ पर नहीं रहना, मैं यहाँ पर नहीं रह सकती, मुझे मेरे घर वापस जाना है, चाहे कुछ भी हो जाए। सबने कहा कि खाला को क्या करें। इन्होंने फौरन सबको बुलाया, अम्मी को, हम सबको। अम्मी ने खाला को बड़ा समझाया कि बानो तुम कहाँ कैसे अकेली रहोगी, तुम्हारी तबीयत भी ठीक नहीं है। वो कहने लगी, नहीं मैंने उधर ही रहना है, मैंने इधर नहीं रहना, मुझे वापस लेकर चलो। बहुत जिद कर रही थी वो, यहाँ तक कि वो रात गुजारने का भी इंतज़ार नहीं कर रही थी। वो ऐसी परेशान थी और ऐसी उलझी हुई थी जैसे पीछे घर में वला आलम ऐसा क्या है कि वो यहाँ पर रह ही नहीं पा रही। अम्मी कहती है कि पिछले 5 साल से इसकी यही आदत है कि जब भी आती है ये रात नहीं रुकती और ये बड़ी तेजी में आती है, मिलती है, जुलती है। रात से पहले ये घर चली जाती है। यहाँ तक कि मेरी शादी में भी वाहिद खाला थी जो रात नहीं रुकी थी। उनके बहू और बेटा रुक गए थे हमारे घर, लेकिन वो नहीं रुकी थी। हमें समझ नहीं आती थी कि वो ऐसा क्यों करती हैं। तो खैर बड़ा उनको समझाया, वो नहीं मानी। उनके बेटे से भी बात की
اپنے کزن سے، وہ بھی کہہ رہے تھے جیسے وہ کہتی ہیں وہ کر لیں، ان کی بات مانیں، ان کو پریشان نہ کریں۔ ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ پھر یہ طے پایا کہ ہنا اور میں خالہ کے پاس ان کے گھر کچھ عرصہ رہ لیں گے جب تک وہ ٹھیک نہیں ہو جاتی۔ اس بات پر وہ راضی ہو جاتی تھی کہ ہاں ادھر جا کر رہنا ہے تو میرے ساتھ رہ لو، یہاں پر میں نے نہیں رہنا۔ پھر امی نے بھی کہا کہ ٹھیک ہے، جیسے اس کی مرضی ہے ویسے ہی کرتے ہیں، کہ پہلے اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو یہ سٹریس لے گی، پریشانی دے گی تو کہیں یہ اور بیمار نہ پڑ جائے۔ ہم لوگ بھی خالہ کے ساتھ صبح تیاری کر کے ان کے گھر شاہ فیصل چلے گئے۔ خالہ کا گھر جو تھا بڑا گھر تھا، کچھ عرصہ پہلے ہی ان لوگوں نے دوبارہ سے پینٹس کروائے تھے، گھر کو تھوڑا بہت رینوویٹ کیا تھا کیونکہ گھر بہت زیادہ ان کا خراب اور خستہ ہو گیا تھا۔ ہم لوگ جب وہاں پر گئے ان کے گھر میں ایک عجیب سی اسمیل پھیلی ہوئی تھی، جیسے اگربتیوں کی اسمیل ہوتی ہے۔ حالانکہ گھر بند تھا، پچھلے 2 دن سے بند تھا، ایسے لگ رہا ہے بہت تازہ تازہ یہاں سے کوئی خوشبو اگربتیوں کی آ رہی ہے۔ ہم نے کہا خالہ یہ خوشبو کیسی ہے؟ تو ان کے منہ سے نکلا اسی نے جلائی ہوں گی۔ ہم نے کہا کیا مطلب؟ کہتی نہیں نہیں یہ ساتھ والے ہیں، یہ جلاتے ہیں۔ ہم نے کہا ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے ایسے ہی ہوگا۔ ہنا نے خالہ کا کمرہ کھولا، اس کے بعد تھوڑی دیر یہاں وہاں جیسے چیزیں سیٹ کی، بکھری پڑی تھیں، کچن میں چلی گئی۔ کچن میں بہت برتن تھے واش کرنے والے، وہ واش کیے، گھر کی صفائی کرنے لگی۔ کچھ پرانے اخبار کے ٹکڑے تھے، اس نے اٹھا کر باہر صحن میں ایک کونے میں ایک پرانا ٹیبل تھا وہاں پر رکھ دیے کہ یہاں سے صبح جیسے اٹھا کر وہ ردی والے کو دے دیں گے کہ ان کی بے ادبی نہ ہو، کوئی لفظ اوپر ہوتا ہے ایسا۔ کھانا وغیرہ ہنا نے بنایا۔ اس کے بعد بار بار جب وہ میں خالہ کے پاس بیٹھا تھا بار بار آ کر اندر جھانک کر دیکھتی تھی، کبھی باہر جھانک کر دیکھتی تھی۔ مجھے ذرا اس کی یہ چیزیں عجیب لگی تو میں نے پوچھا کیا مسئلہ ہے نا، کیا دیکھتی ہو؟ تو کہتی ہے کہ بار بار پتہ نہیں آپ آ کر اندر جھانکتے ہیں، ایسے لگتا ہے بار بار کوئی آ کر جھانکتا ہے ادھر کچن میں، 2 بار میں نے دیکھا ہے۔ میں نے اسے کہا نہیں میں تو نہیں آیا۔ میں نے اسے کہا تمہارا وہم ہوگا، یہ پردے باہر اڑے۔ ان کے برآمدے میں سفید کلر کے پردے لگے ہوئے تھے۔ اس نے کہا کہ شاید میں نے گرل بند کر دی، ہوا چل رہی تھی، باہر صحن تھا، صحن میں خاصے گملے وغیرہ رکھے ہوئے تھے۔ گھر تھا پرانا لیکن صاف ستھرا تھا۔ اتنے میں اس نے کھانا وغیرہ بنایا، وہ بھی آ کر اندر بیٹھ گئی۔ اس وقت بھی وہ پیچھے پلٹ کر دیکھ رہی تھی۔ خیر مجھے لگا کہ اب یہ نئی جگہ پر آئی ہے تو تھوڑا سا شاید اس لیے وہم کر رہی ہے۔ میں نے زیادہ اس چیز کو بادر نہیں کیا، بیٹھ گئی۔ پھر ہم لوگوں نے 9 بجے کے قریب کھانا کھایا، کھانا کھا کے خالہ کو سلا دیا۔ خالہ سو گئی، ہم لوگ بیٹھ کر کافی دیر ٹی وی دیکھتے رہے، پھر ہمیں بھی نیند آ گئی۔ اب وہ کمرہ ایسے تھا کہ یہ خالہ کا کمرہ ہے، اس کے سینٹر میں بھی ایک دروازہ تھا اور ساتھ ایک اور بیڈ روم تھا۔ ہم نے یہ سوچا کہ ہم ساتھ والے بیڈ روم میں سو جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں خالہ کو اٹھ کے دیکھتی رہوں گی، بھی وہ ڈسٹرب ہوتی ہیں۔ ہمیں عادت تھی لائٹ آف کر کے سونے کی، وہ لائٹ آن کر کے سوتی تھی۔ تو انہوں اور میں ساتھ والے کمرے میں لیٹ گئے اور خالہ جو تھی وہ اپنے کمرے میں تھی۔ کہیں وہی آدھی رات کا ٹائم ہوا، ایک دم سے میری آنکھ کھلی، مجھے کچھ جلنے کی اسمیل آ رہی تھی۔ اسمیل ایسے تھی جس طرح سے کوئی کاغذ جل رہی ہے۔ میں فوراً سے اٹھا، میں نے کہا اللہ نہ کرے کہیں کوئی کسی چیز کو آگ نہ لگی ہو، کیونکہ اسمیل بہت تیز تھی۔ میں فوراً سے اٹھا، میں نے اپنے کمرے کا دروازہ کھولا، باہر صحن میں آیا تو وہ جتنے نیوز پیپر جمع کر کے رکھے ہوئے تھے ٹیبل پر وہ صحن کے درمیان میں پڑے تھے اور ان کو آگ لگی ہوئی تھی۔ میں بڑا حیران کہ ان کو آدھی رات کو آگ کس نے لگا دی ہے۔ جا کر دیکھا خالہ گہری نیند میں سوئی ہوئی تھی اور پیپرز کو آگ لگی ہوئی تھی۔ میں واپس پھر آیا، میں نے سوچا کہ پتہ نہیں یہ آگ کس نے لگائی ہے، ہنا بھی سوئی ہوئی ہے، خالہ بھی سوئی ہوئی ہے، پھر یہاں پر کون ہے؟ میں نے فوراً سے وہ جیسے نیوز پیپر تھے ان کو میں نے آگ کو بجھایا اور وہ سارا کچھ میں نے ایک بیگ میں شاپر میں ڈال کر اسی ٹیبل پر رکھ دیا۔ میں آ کر چاروں طرف دیکھ کر میں نے برآمدے کی گرل بند کی، صحن کی لائٹ جلا دی اور میں آ کر پھر لیٹ گیا۔ اسی طرح سے رات بھی بار بار ایسے لگتا تھا جیسے گرل کے دروازے کو کوئی کھولتا ہے، اس کی ایک مخصوص آواز آتی تھی کھلنے کی۔ یہی فیل ہو رہا تھا کہ اس کو بار بار کوئی کھول رہا ہے، بند کر رہا ہے۔ مجھے لگا شاید خالہ اٹھی ہوں گی۔ میری آنکھ لگی، 3:30 بجے کا ٹائم تھا، ہنا کی آنکھ کھلی ایک آواز سے، خالہ نے اسے آواز دی، شاید پانی پینا ہوگا۔ ہنا اٹھی کمرے میں گئی تو خالہ گہری نیند میں تھی۔ وہ بڑی حیران کہ خالہ نے مجھے بلایا اور یہ سو کیسے گئی ہیں۔ وہ خالہ کے پاس کھڑی ہوئی،
اس نے خالہ کو پکارا بھی، خالہ کیا بات ہے آپ نے مجھے بلایا ہے؟ لیکن وہ گہری نیند میں تھی۔ اب ایک گہری نیند میں جب کوئی انسان سویا ہوا ہوتا ہے اسے بالکل بھی آئیڈیا نہیں ہوتا کہ وہ کسی کو بلا رہا ہے یا کسی کی بات کو اس نے جواب بھی دینا ہے۔ بالکل گہری نیند میں تھی۔ وہ واپس پلٹنے لگی، پھر خالہ نے آواز دے دی۔ اس نے پھر پلٹ کر دیکھا، خالہ سیم اسی پوسچر میں سوئی ہوئی تھی جیسے وہ سوئی ہوئی تھی۔ اس نے غور کیا تو اس کو آواز باہر سے آ رہی تھی، برآمدے سے، کیونکہ جب وہ دروازے کے پاس پہنچی تو اس کو آواز ونڈو کے پاس سے آئی۔ آواز خالہ کی تھی۔ تو ڈر گئی، بھاگی کمرے میں، اس نے مجھے جگایا۔ وہ کہنے لگی زاہد مجھے تو ایسا لگ رہا ہے خالہ کی آواز میں کوئی مجھے پکار رہا ہے۔ میں نے اس سے کہا کیا مطلب ہے؟ اتنے میں مجھے بھی آواز آئی، ہو بہو خالہ کی آواز تھی۔ 19 سے 20 کا بھی فرق نہیں تھا اور خاصی بلند آواز تھی، پکار رہی تھی وہ۔ میں نے اسے کہا کہ یہ کون ہو سکتا ہے خالہ کی آواز میں؟ خالہ تو سو رہی ہے۔ ہنا جو تھی خالہ کے کمرے میں گئی، پھر سے آواز آئی، ہنا ہنا باہر آنا۔ جب یہ لفظ بولے نا باہر آنا، تو میں نے اپنے کمرے کا دروازہ کھولا، آگے گرل والا بھی دروازہ تھا، وہ بھی لاک تھا۔ جب میں نے دروازہ کھولا تو میں کیا دیکھتا ہوں، جو برآمدے کے وائٹ کرٹنز ہیں، اب پیچھے سے سین میں جو ٹیوب لائٹ جل رہی تھی اس کی روشنی پڑ رہی تھی، سفید پردوں کے پیچھے کوئی وجود تھا، عورت، کالا سیاہ لباس نظر آ رہا تھا۔ میں ڈر گیا، میں نے دروازہ بند کر دیا۔ میں نے ہنا کو اشارہ کیا، وہ آ گئی۔ میں نے کہا چپ بولنا نا، مجھے باہر کوئی عورت نظر آئی ہے، صبح خالہ سے پوچھیں گے۔ ابھی ہم لوگ جاگ رہے تھے، وہ باہر چل پھر رہی تھی۔ گرل کے دروازے کو 2 بار کھلنے کی آواز آئی۔ ہنا ڈر گئی، میں نے سمجھایا، میں نے کہا حوصلہ کرو، دیکھتے ہیں کیا کرنا ہے۔ اتنے میں نے اسے بتایا کہ وہ جو اخباریں تھیں ان کو باہر کسی نے آگ لگائی ہوئی تھی۔ وہ کہتی ہے کہ میں نے تو ساری اٹھا کر باہر ٹیبل پر رکھی تھی۔ میں نے اسے ساری بات بتائی۔ بہرحال ہم لوگ ڈرتے رہے، نیند ہی نہ آئے خوف کے مارے۔ باہر کوئی واضح طور پر چل پھر رہا تھا اور میں نے تو ایک وجود بھی دیکھ لیا تھا۔ کہیں فجر کے وقت جا کر ہم دونوں کی آنکھ لگی۔ 7 بجے خالہ جاگی، ہمارے کمرے میں آئی، ہمیں بھی جگایا، ہنا کو جگایا۔ ان کی طبیعت ٹھیک ہو گئی۔ وہ 2 دن سے شدید بیمار تھی اور صبح جب وہ جاگی تو وہ بالکل نارمل لگ رہی تھی۔ ہم لوگ بڑا حیران ہوئے کہ خالہ تو ماشاءاللہ بہتر ہو گئی ہے۔ ہنا بھی جاگی، اس نے ناشتہ وغیرہ بنایا۔ رات کو اس نے ساری پلیٹس، چائے کے برتن دھو کر رکھے تھے۔ صبح جب ہم لوگ جاگے کچن میں گئی تو 2 پلیٹس کھانے والی جو تھی وہ سنک کے پاس پڑی تھی۔ کوئی کچن میں نہیں گیا، نہ خالہ گئی، نہ میں گیا، نہ ہنا، ہم تینوں کے علاوہ تو کوئی تھا ہی نہیں۔ اور ان میں وہ کھانا تھا جو بنا ہوا بھی نہیں تھا۔ ہم لوگوں نے اس رات جیسے سبزی بنائی تھی روٹی کے ساتھ، اور ان پلیٹس میں چاول بچے پڑے تھے۔ چاول بھی خاصے پرانے لگ رہے تھے۔ وہ بڑا ڈر گئی، بھاگی آئی، آ کر خالہ کے سامنے کہنے لگی کہ ہم لوگوں نے تو رائس بنائی ہی نہیں ہے اور کچن میں جو پلیٹس ہیں ان میں چاول پڑے ہیں، یہ پلیٹس کہاں سے آئی ہیں؟ میں نے تو دھو کر رکھی تھی۔ خالہ نے ایک دم اس کے منہ کی طرف دیکھا، ان کے چہرے پہ واضح کچھ عجیب سے تاثرات تھے۔ خالہ کہتی چھوڑو، وہ میری آنکھ کھلی تھی، میں نے رکھے تھے، فریج میں پڑے تھے۔ جبکہ ہنا نے پورے فریج کی صفائی کی تھی، کچھ پرانے بیچ میں سالن وغیرہ بچے پڑے تھے، وہ بھی نکالے تھے باہر۔ اس نے میرے منہ کی طرف دیکھ کر کہا کہ میں یہاں پر کیا کہوں، چپ کر گئی۔ میں نے اشارہ کیا کہ چپ کر کے جاؤ تم۔ وہ گئی، اس نے ناشتہ وغیرہ بنایا، ناشتہ کیا، خالہ کو میڈیسن دی۔ میں نے ویسی خالہ سے باتوں میں پوچھا، خالہ آپ اتنے بڑے گھر میں اکیلے رہتے ہیں، آپ کو کبھی ڈر نہیں لگا؟ اب تو جیسے روبینہ بھابی بھی آپ کے ساتھ نہیں رہتی تو آپ کو ڈر نہیں لگتا؟ خالہ کہتی نہیں، ڈر کس چیز کا، میں کون سا اکیلی رہتی ہوں۔ ہم نے کہا کیا مطلب آپ اکیلی نہیں رہتی؟ تو کہنے لگی تم سب آ جاتے ہو، میں تم لوگوں کی طرف چلی جاتی ہوں، میرے بیٹے دن بھر فون کرتے ہیں، میری بہو نہیں رہتی تو نہ رہے، ہم کیا کریں؟ تو ہم لوگ ان کی باتیں سن کر بڑے حیران۔ ہم نے کہا کہ خالہ ہمیں باہر رات کو بڑی عجیب سی آوازیں اور ہلچل محسوس ہو رہی تھی۔ تو کہنے لگی نہیں کچھ بھی نہیں ہے، تم لوگوں کو پریشان ہونے کی ضرورت ہے، نہ ہی زیادہ باہر جانا، بس سو جایا کرو آرام سے، اور مجھے جب کسی چیز کی ضرورت ہوگی میں خود تم لوگوں کو جگا لیا کروں گی۔ یعنی وہ واضح طور پر کچھ چھپا رہی تھی، بالکل ان کا جو بتانے کا انداز وہ سارا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے کوئی انسان کچھ چھپاتا ہے۔ ہنا نے کہا میں صفائی کر لوں، تو خالہ نے خاص طور پر ہنا کو کہا کہ ہنا سیڑھیوں کے پاس جو کمرہ ہے ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے، ادھر کوئی سامان وغیرہ نہیں ہے، خالی ہے،
बाकी घर की बेटा सफाई देख लो। तो कहने लगी कि वो काम वाली एक थी तो वो भी छोड़कर चली गई है, वो आती नहीं है, एक दिन आती है 10 छुट्टियाँ करती है, मैंने निकाल दी है। वैसे भी घर साफ ही रहता है, हम मिलकर सफाइयाँ कर लेते हैं। वो अपने आप के साथ किसी को रिलेट करती थी, जैसे उनके साथ कोई है। जब हम बात करते थे तो वो बात को गोल मोल कर देती थी। इसी तरह से ना सफाइयाँ करने लगी। अब वो भी सारी बात है, उसके ज़हन में था कि मैंने इस कमरे में नहीं जाना। अब वो जो सीढ़ियों की सफाई कर रही थी, सीढ़ियाँ पुराने ज़माने की, जैसे वो सीमेंट की सीढ़ियाँ थी, तो वहाँ पर जैसे उसी कमरे के दरवाजे के पास बहुत सी कांच की चूड़ियाँ टूटी हुई नजर आई। कोई सुर्ख थी, कोई काले रंग की थी। जब वो चूड़ियाँ उठाने लगी तो उसे ऐसा लगा जैसे वो जो सीढ़ियों के पास वाला कमरा है, उसकी खिड़की जो है वो बहुत जोर से हिली है। कोई हवा वगैरह नहीं चल रही थी। उसने गौर से देखा, जो खिड़की थी वो बंद थी, लेकिन खिड़की जोर से हिलने लग गई। अब अगर हवा होती तो साथ वाली खिड़की भी हिलती। उसने फिर सोचा कि इन चूड़ियों को, टूटी हुई चूड़ियों को उठाकर ऊपर छत पर रख देती हूँ, कचरे में फेंक देती हूँ। फिर चूड़ियाँ समेटने लगी। फिर किसी ने बहुत जोर से दरवाजे को हिलाया। वो डर गई कि इसके अंदर तो कोई है। उसे लगा शायद कोई अंदर बिल्ली ना फंस गई हो। उसके ऊपर कोई ताला वगैरह नहीं था। उसने कमरा खोला, अंदर गई। कमरे की जो दीवारें थी उन पर भी पेंट करवाया था, पूरे घर में करवाया हुआ था, लेकिन उसकी दीवारें यूं थी जैसे किसी ने नेल्स के साथ जगह जगह से उनको कुरेदा हुआ है। नेल्स के साथ, बड़े बड़े नाखूनों के साथ दीवार को छीला हुआ है जैसे। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि ये सब क्या है, यहाँ पर दीवार पर कौन नेल्स मार सकता है। जैसे वाज़ेह पंजों के निशान होते हैं, उनसे कोई किसी चीज को स्क्रैच करता है, छीलता है। वो कहने लगी कि एक जगह पर बहुत ज्यादा ऐसे स्क्रैचेस थे, उनके पीछे कुछ लिखा हुआ था और साथ कुछ चेहरा भी बना हुआ था। इसने क्या कि एक टूटी हुई चूड़ी उठाई और उससे दीवार को और कुरेदने लग गई। अच्छा खासा जब दीवार को कुरेदा, ऊपर से वो सफेदी निकल गई। नीचे बहुत भयानक खौफनाक सा कोई चेहरा बना हुआ था। उसका जैसे जुबान मुंह से बाहर थी, बड़े लंबे लंबे कान थे और एक आंख थी। बहुत खौफनाक किसी औरत की छवि बनी हुई थी। ये डर गई। जिस टाइम कहती है कि मैं कुरेद रही थी, वो जैसे लग रहा था मेरे पीछे कोई खड़ा और जैसे वो थोड़ा सा आगे होकर देख रहा है साथ, और मेरे कान के पास आकर कोई सांस ले रहा था। ये तो भागी नीचे। इसने फौरन से मुझे बुलाया। खाला उस वक्त लेटी हुई थी। उनका जो चेहरा था दीवार की तरफ था। मैंने नोट किया कि खाला जिस टाइम दीवार की तरफ चेहरा करके लेटती थी, वो किसी को इशारे करती थी। मैंने 2-3 बार ये चीज नोटिस की। मैं बाहर बैठ के बरामदे में न्यूज़पेपर पढ़ रहा था और बिल्कुल मेरी चेयर इस रुख में थी कि मुझे सामने से खाला लेटी हुई नजर आ रही थी कि उनको किसी चीज की जरूरत होगी तो मैं दे दूंगा। 3-4 बार मैंने देखा तो किसी को इशारा कर रही थी, कभी बुलाने का, कभी जाने का। जैसे कभी किसी को कह रही है कि ठीक है, हम कलाम थी जैसे इशारों की जुबान में। मुझे लगा पता नहीं शायद कोई मसला है इनको या कुछ याद कर रही है। मैंने इतना गौर नहीं किया। जब वो सीढ़ियों से भागती भागती मेरी उस पर नजर पड़ी तो उसने मुझे इशारे में बुलाया। मैंने पूछा क्या बात है, तो उसने मुझे इशारे से बुलाया। मैं गया। कहने लगी चुप बोलना ना। मैं सीढ़ियों में ऊपर गया तो वो कहती है ऊपर आओ तुम्हें कुछ दिखाऊं। मैं ऊपर गया तो वो कहती है कि ये देखो इस कमरे में क्या हुआ है। मैं भी कमरे के अंदर आया। कमरे के अंदर जो ही मैं आया तो दीवार के ऊपर वो इतना डरावना चेहरा था और नीचे कुछ लिखा हुआ भी था। वो कहती है कि मैं इस कमरे के पास से चूड़ियां उठा रही थी तो ये सब हुआ। हम दोनों उस कमरे में थे। हमें वाज़ेह तौर पर ऐसा लगा जैसे सीढ़ियों से कुछ चढ़कर ऊपर आए हैं। हम डर के कि खाला को पता लग गया हम लोग इस कमरे में आए हैं, वो तो डांटेंगी और लड़ेंगी। थोड़ी सी वो सख्त मिजाज भी थी। तो मैंने उसे कहा निकलो यहाँ से। वो भी, हम दोनों उस कमरे से बाहर आराम से निकले। अब हम इस इंतजार में थे कि खाला दरवाजा खोलकर अंदर आएंगी क्योंकि कोई सीढ़ियां चढ़कर ऊपर आया था। लेकिन जब 2-3 मिनट गुजरे कोई अंदर आया नहीं। हमने दरवाजा खोला, कोई भी नहीं था। हम दोनों नीचे आने के बजाय छत के ऊपर चले गए। अब वो ऐसे था कमरा
आधी सीढ़ियाँ 10 सीढ़ियाँ चढ़कर आते थे तो आगे एक बहुत बड़ी सीढ़ी थी, उसके साथ एक कमरा था। फिर अगर लेफ्ट साइड पर मुड़ते थे तो फिर 6-7 सीढ़ियाँ थी, फिर ऊपर छत था। हम लोग ऊपर गए, सांस चढ़े हुए हम दोनों को, हम लोग थर थर कांप रहे थे, डर रहे थे। वो कहती है ये सारा क्या मच रहा है। मैंने उससे कहा कि मैंने भी देखा, खाला जो है इशारे कर रही थी किसी को ना। वो कहती है कि आप मानो या ना मानो, मुझे लगता है खाला कोई अमलियात करती हैं, जो इनकी बहू भी यहाँ पर नहीं रहती, क्योंकि ये तो सारे नक्शे, ये जो लफ्ज़ लिखे हुए हैं, जो निशान बनाए हुए हैं, जो दायरे बनाए हुए हैं, ये सारे तो यही चीज़ें हैं, तो कोई जादू के अमलियात लगते हैं। मैंने उसे कहा कि मैं क्या कह सकता हूँ, आज तक ऐसा फील तो नहीं हुआ, लेकिन मैंने उसे कहा कि आप कभी अपनी खाला के घर आकर नहीं रहे। वो कहती है नहीं, जब मेरे कज़न, मैंने कहा कि नहीं, जब मेरे कज़न यहाँ पर थे हम लोग आते थे, लेकिन इतना ख़ास गौर नहीं किया। खाला शुरू से अकेले कमरे में रहती हैं, 3 साल पहले खालू की डेथ हो गई थी। लेकिन हाँ ये है कि खाला इस ऊपर वाले कमरे में आती ज़रूर थी कभी नमाज पढ़ने। तो पता नहीं अब यहाँ पर ये सब क्या है, मुझे नहीं पता इन चीज़ों का। हम लड़कों के साथ ज़्यादा बाहर ही रहते थे। फिर जब मेरे कज़न बाहर गए, मेरी दोस्ती थी उसामा से, जब वो भी बाहर चला गया तो मैंने इधर आना ही छोड़ दिया। उसके बाद मैंने उसे कहा कि अगर खाला नीचे है तो सीढ़ियों में कौन आया था। ये चीज़ भी बड़ी डराने वाली थी। फिर रात को हमने एक वजूद देखा। मैंने उसे कहा हिना कि कोशिश करते हैं हम लोग यहाँ से चलते हैं, यहाँ पर तो रहना आसान नहीं है। मैंने उसे कहा कि, वो कहने लगी कि हाँ ये बात तो ठीक है, मैं भी यहाँ पर नहीं रहना चाहती, मुझे बहुत डर लगता है। मुझे हर टाइम लगता है कोई कभी मेरे पीछे से झांक रहा। और यकीन करें जिस टाइम मैं दीवार के ऊपर से वो चीज़ें हटा रही थी, सफ़ेदी को हटा रही थी, उस टाइम भी मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरे पीछे से कोई झांक रहा है। यहाँ पर रहना आसान नहीं है, इसीलिए मुझे लगता है खाला कहीं और नहीं रह सकती, क्योंकि वो जानती हैं ये सब, या वो खुद करती हैं ये सब। हम लोग जो हैं डर के थोड़ा नीचे आए। खाला कहती कहाँ चले गए थे तुम लोग, नजर ही नहीं आए, मैं बड़ी देर से बुला रही हूँ। उससे पहले जब हम लोग सीढ़ियों से नीचे आ रहे थे ऐसे लगता था खाला किसी से बातें कर रही हैं। तो हम लोग नीचे आए, हमें लगा शायद हमारे कज़न का फ़ोन होगा। तो मैंने कहा खाला किससे बातें कर रही हैं। तो कहती तुम लोगों को ही तो बुला रही थी, तुम लोग कहाँ चले गए थे। हमने उन्हें बताया कि हम लोग वैसे ऊपर गए थे ज़रा मौसम देखने। तो खाला कहती अच्छा अच्छा सही है, ऊपर शाम के बाद नहीं ऊपर जाना। हमने कहा ठीक है हम नहीं जाएंगे। हमने उन्हें कहा कि हमने ना ज़रा बाहर जाना है, कुछ ग्रॉसरी वगैरह करनी है, तो हम थोड़ी देर में आ जाएंगे। वो कहने लगी हाँ हाँ कोई मसला नहीं, तुम लोग आराम से जाओ। थोड़ी देर हम लोग बैठे उनके पास, चाय शाय उनको पिलाई, फिर हम लोग दोनों निकले ग्रॉसरी के लिए। उस टाइम मगरिब की अजान हो रही थी जब हम लोग निकले। कुछ हम लोग फ्रेश होना चाहते थे। हम लोग उस घर में बिल्कुल बहुत ज़्यादा घुटन और कैद थी, जबकि घर बहुत बड़ा था। इसके बावजूद वहाँ की जो आबो हवा थी और वहाँ के जो पुरसरार वाक़यात थे वो हमें बहुत डरा रहे थे। हम लोग ग्रॉसरी शॉप में आए, कुछ ग्रॉसरी की, तो वहाँ पर जैसे हम लोग बाहर निकले तो पूरी मार्केट थी। मैंने वहाँ पर खाला की बहू को देखा, वो अपने बच्चों की शॉपिंग कर रही थी, रुबीना भाभी। उन्होंने भी मुझे देखा, बुलाया। मैंने अपनी मिसेस का उनको बताया कि हम लोग खाला के पास रह रहे हैं। तो मेरी मिसेस ने एकदम उनसे पूछा कि भाभी आप क्यों नहीं रहती उनके साथ, इतना बड़ा घर है, आप फिर भी अपनी अम्मी के पास रहती हैं। पहले चुप कर गई, फिर कहने लगी वहाँ पर रहना कोई आसान काम तो नहीं है। तो हमने कहा क्या मतलब। मैंने कहा कि हाँ खाला थोड़ी सख्त मिजाज है, लेकिन वो इतनी बुरी भी नहीं है, वो अगर डांटती भी है तो इस्लाह के लिए डांटती है। तो कहने लगी डांट की तो बात ही नहीं है भाई, उस घर में बहुत ज्यादा खौफनाक एक औरत है। आपको पता है वो औरत सीढ़ियों से आती है नीचे। ये मेरा बेटा है ना मेरे साथ अब्दुल्ला, हम साथ वाले कमरे में सोते थे, तो दरवाजा खुला होता था गर्मियों में। उस घर में वो औरत सीढ़ियों से उतर कर आती थी और आकर सामने ग्रिल्स में खड़ी हो जाती थी और अब्दुल्ला को बुलाती थी। जब मैंने अम्मी को कहना कि ये कोई औरत नजर आती है, कौन है, कहाँ से आती है, तो वो कहती थी चुप करो कुछ मत कहो। और मैं आपको एक बात बताऊं, किसी को बताइएगा मत, आपकी खाला जो है वो अमलियात करती हैं, काले जादू की अमलियात करती हैं। मैंने खुद उनको देखा है, ऊपर वाले जो सीढ़ियों के पास छोटा कमरा है। एक रात वो वहाँ पर रो रही थी, उनकी बहुत डरावनी आवाज़ें गूंज रही थी।
تو جب میں نے جا کر دیکھا ان کے آس پاس بہت عجیب سامان پڑا تھا اور وہ کچھ پڑھ بھی رہی تھی، رو بھی رہی تھی۔ اس سے پہلے میں اندر جاتی یا ان کو پکارتی، مجھے بہت زیادہ زور سے کسی نے سر میں تھپڑ مارا۔ وہ تھپڑ اتنا زور سے مجھے لگا میرا سر گھوم گیا تھا۔ میں بہت ڈر گئی، پر اس کے بعد میں وہاں پر نہیں رہی۔ رات ہوتی جاتی ہے تو وہاں پر وہ عورت باہر نکل آتی ہے، وہ بھٹکتی ہے وہاں پر۔ تو جب مجھے وہ تھپڑ لگا تو میری نظر پر بہت اثر پڑ گیا تھا، مجھے ایک دم دھندلا سا نظر آنے لگ جاتا تھا۔ پھر میں نے انہیں بتایا کہ یہ میرے ساتھ ہوا ہے، آپ یہاں پر کیا کرتی ہیں؟ تو وہ کہتی ہیں کہ تمہیں ان باتوں میں بولنے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارے لیے کچھ نہیں کرتی، میں اپنے لیے کرتی ہوں، اور تمہیں کیا مسئلہ ہے؟ تم کیوں آئی تھی میرے پیچھے؟ جب تم آؤ گی تو وہ تمہارے ساتھ ایسے ہی کرے گی۔ تو میں ڈر گئی کہ یہ تو کچھ بھی کروا دیں گی، یعنی اگر اس نے مجھے تھپڑ مارا، میری نظر پر اثر پڑ گیا۔ جب میرے پیرنٹس مجھے لے کر آئے، ڈاکٹر سے چیک کروائے، میری نظر بالکل ٹھیک تھی، لیکن مجھے پتا تھا مجھے کچھ کلیئر نظر نہیں آتا تھا۔ پھر میرے گھر والے مجھے ایک دم کروانے والے کے پاس لے کر گئے۔ وہ ایک بوڑھے سے بابا تھے، دم کرتے تھے۔ انہوں نے یہ کہا کہ تمہیں ایک چڑیل آفت نے بہت زور سے تم پر وار کیا، تھپڑ مارا، شکر کرو تم اندھی نہیں ہوگی۔ اس کا وار یہی تھا کہ تمہاری نظر ختم ہو جائے۔ اس گھر میں ایک چڑیل کو حاضر کیا گیا ہے اور وہ چڑیل اس عورت کے ساتھ رہتی ہے، وہ اس کو کبھی نہیں چھوڑے گی، یہاں تک کہ اس کے مرنے کے بعد بھی وہ اس کو نہیں چھوڑے گی۔ اس گھر میں وہ عورت قید ہے، وہ کہیں پر بھی نہیں رات رہ سکتی، اگر وہ کہیں پر رات رہے گی تو وہ اس کو لینے آ جائے گی۔ اور اس نے بہت بڑا چلا کر کے اس عورت کو بلایا ہے، اس چڑیل کو خود بلایا ہے۔ شاید اس نے کسی اور مقصد کے لیے بلایا ہو، لیکن وہ اس کی الٹا قید ہو گئی ہے۔ اس کو اس گھر سے کوئی نہیں نکال سکتا، نہ اس عورت کو نہ اس چڑیل کو۔ جو بھی وہاں پر جائے گا وہ اس کو نظر بھی آئے گی، جو بھی جائے گا وہ اس کو تنگ بھی کرے گی۔ اگر اس عورت کے عمل کے دوران تم اندر پاؤں رکھ لیتی تو اس چڑیل آفت نے تمہیں جان سے مار دینا تھا، بہتر ہے اپنا بچہ لے کر وہاں سے نکل جاؤ۔ اس کے بعد میں ان کے پاس نہیں گئی، میں نے ان کے بیٹے کو صاف ساری باتیں بتائی۔ جب انہوں نے اپنی امی سے بات کی تو ان کی امی الٹا لڑنے لگ گئی اور کہنے لگی یہ جھوٹ بول رہی ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اب آپ لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا، وہ ہر گھر میں جا کر یہی کہتی ہیں کہ میں نے جھوٹ بولا، ان پر الزام لگائے ہیں، لیکن میں سچ کہہ رہی ہوں۔ میں ان کے ساتھ ان کی بیٹی کی طرح رہتی تھی، ان کا خیال بھی رکھتی تھی، لیکن اتنا سب ہونے کے بعد میں وہاں پر نہیں رہ سکتی تھی۔ اتنا ٹائم گزر گیا، میں دم کروا رہی ہوں، اب آ کر میری کچھ نظر ٹھیک ہوئی ہے، ورنہ بیٹھے بیٹھے میری آنکھیں دھندلا جاتی تھی۔ ہم نے جب ان کی باتیں سنی تو ہم نے بھی انہیں بتائے اپنے ایکسپیرینس، اپنی باتیں، کہ ہم لوگ اتنے دنوں سے ہیں، کسی نے اخباروں کو آگ لگا دی، وہ چاول پڑے ہوئے تھے، وہ عورت ہنا کو بلا رہی تھی۔ تو وہ بھابھی کہنے لگی کہ ہنا پلیز کسی آہٹ پر، کسی آواز پر باہر مت نکلنا، وہ رات بھر اس گھر میں رہتی ہے، وہ پھرتی ہے، وہ ایسے پھرتی ہے جیسے رات ہوتی جاتی ہے وہ چڑیل آفت سیڑھیوں سے اتر کر آتی ہے، اور وہ اتنی ڈراؤنی ہے کہ میں تمہیں بتا نہیں سکتی۔ بھلا اس گھر میں پینٹس کیوں کروائے گئے ہیں؟ یہ جو تمہاری خالہ ہے، یہ جہاں پر بیٹھتی تھی وہاں پر اس کے نقشے بنانے لگ جاتی تھی۔ صحن کی دیواروں پر بھی یہ نقشے تھے، جس کمرے میں یہ سوتی ہیں دیوار کی طرف، وہاں پر ابھی بھی وہ نقشے بنے ہوئے ہیں۔ لیکن پھر جب احسام آئے تو انہوں نے آ کر ساری اس جگہ کو پینٹ کروایا، اور انہوں نے اپنی امی سے بات بھی کی تھی، لیکن وہ کہتی ہیں کہ اب کچھ بھی ہو جائے میں اس عمل سے باہر نہیں نکل سکتی۔ یہ کسی کو کچھ بھی نہیں کہتی، یہ تو بہت اچھی ہے، یہ میرا بہت خیال رکھتی ہے۔ وہ یہ سمجھتی ہیں کہ جس چڑیل آفت کو انہوں نے حاضر کیا ہے وہ ان کا خیال رکھتی ہے۔ پتہ نہیں ان کے ذہن پر یہ کیسا بھوت سوار ہے۔ تو جب یہ سارا کچھ ہوا تو میں وہاں پر نہیں رہ سکی، بہتر یہی ہے کہ آپ لوگ بھی چلے جائیں۔ وہ خود کہتی ہیں کہ میں اکیلی نہیں ہوں، تو پھر ان کو ڈر کیسے لگے گا؟ وہ خود ایک مخلوق کے ساتھ وہاں پر رہتی ہیں اپنی خوشی سے، تو آپ لوگ ان کے پیچھے کیوں ہیں؟ پھر ہم نے بھی یہ بات سوچی کہ بات تو ٹھیک ہے جب ان کی بہو یہ باتیں کر رہی ہے، اور امی نے بھی یہ بات نوٹ کی تھی کہ پچھلے 5 سال سے وہ کسی کے گھر میں نہیں رہتی تھی، یعنی یہ سلسلہ شاید 5 سال پہلے ہی شروع ہوا جو ان کی وہاں پر روٹین چینج ہو گئی تھی۔ پھر میں نے اپنے کزن اسامہ سے بات کی، میں نے اسامہ کو ساری بات بتائی۔ اسامہ کہتا ہے کہ ہاں وہ کرتی ہیں عملیات، ہم نے انہیں بڑی دفعہ منع کیا ہے، وہ نہیں چھوڑتی، اب ہم لوگ کیا کریں؟ وہ کہتا ہے کہ ہم نے خود کئی بار ایسی چیزیں دیکھی ہیں اپنے گھر میں
کہ رات کے وقت صحن میں کوئی عورت بیٹھی ہوتی تھی. ہماری وہاں پر ایک پرانی چارپائی تھی, وہ چارپائی چھت پر رکھ دی ہے. میں نے کئی بار آدھی رات کو وہاں پر ایک عورت کو بیٹھے دیکھا ہے, اور میں ڈر کے مارے کمرے سے باہر نہیں نکلتا تھا. اور امی جو ہیں وہ اکیلی سوتی ہیں, اکیلی رہتی ہیں ابو کے بعد. تو پھر وہ یہی کہتی تھیں کہ اس چیز میں تم لوگوں نے نہیں بولنا. اکیلی سوتی تھیں ابو کے انتقال کے بعد بھی, اور جب ابو تھے تب بھی وہ اکثر ہم دیکھتے تھے رات کو کہ امی اوپر والے کمرے میں جا کر کچھ پڑھتی تھیں. ہمیں نہیں پتا تھا کہ یہ سب کیا تھا. ابو بھی بڑا منع کرتے تھے لیکن وہ نہیں مانتی تھی اس چیز کو. تو یار میں تو کچھ نہیں کر سکتا, میں کیا کروں. پھر جب ہم لوگوں نے یہ باتیں سنی, ہم لوگ پھر گھر واپس گئے. جب گھر گئے تو خالہ کہتی ہیں بڑی دیر لگائی ہے تم لوگوں نے. ہم نے کہا کہ بس وہ ہم لوگوں کے کچھ دوست مل گئے تھے, ان کے ساتھ ہم لوگ چلے گئے تھے. اب پھر رات ہوگی, ہم لوگ باہر سے کھانا لے آئے تھے, خالہ کو بھی کھانا دیا, خالہ نے بھی کھانا. آج پھر گھر میں بہت زیادہ اگربتیوں کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی. ہم نے کہا خالہ یہ خوشبو کہاں سے آتی ہے؟ آپ کہتی ہیں ساتھ والے گھر سے ہے, لیکن خوشبو تو ہمارے گھر میں ہے. تو وہ یہ کہتی ہیں کہ ہاں یہ ایک پرانی اگربتی پڑی تھی, میں نے جلائی ہے. اور ایسے لگ رہا تھا کہ وہاں پر انہوں نے پڑھائی کی ہے. ابھی وہ یہ بات کر رہی تھی تو واضح طور پر جو سامنے صوفہ تھا اس کے اوپر سے محسوس ہوا کہ کوئی اٹھا ہے, جیسے سیٹ کے اوپر سے جیسے کوئی اٹھا ہے. اور صوفے کا جو لیدر ہوتا ہے جیسے اس کی عجیب سی ایک آواز آتی ہے, وہ آواز آئی ہو جیسے. وہ لمحہ اتنا خوفناک تھا, اتنا خوفناک تھا, ہنا ڈر گئی, باہر بھاگ گئی. ہو جیسے وہ باہر گئی اس نے سیڑھیوں سے جاتے ہوئے کسی عورت کو دیکھا. اس نے کہا کہ زاہد بس اب گھر چلے, میں نے نہیں یہاں پہ رہنا, میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اور میں نے اسے کہا کہ رات کا ٹائم ہے, ہم رات کو نہیں جا سکتے, رات ہمیں یہی رکنی پڑے گی. میں نے اسے سمجھایا, کام ڈاؤن کیا کہ صبح کسی بہانے سے جائیں گے, ابھی نہیں جا سکتے, ابھی میری بات کو سمجھو تم. لیکن وہ بہت ڈر گئی تھی. خالہ آوازیں دینے لگی, ہنا کیا ہو گیا, ادھر آؤ, تم کیوں باہر بھاگی ہو. ہنا اندر آئی. ہنا نے کہا خالہ میرے سے یہاں پر نہیں رہا جا رہا, پتہ نہیں کیوں مجھے آپ کے گھر سے ڈر لگتا ہے, ایسے لگتا ہے یہاں پر کچھ ہے. تو خالہ کہکا لگا کر ہنسنے لگی اور کہنے لگی نہیں نہیں بیٹا یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے, ویسے یہ گھر پرانا ہے تو یہاں پر کچھ اثرات تھے, اب نہیں ہے. اپنے منہ سے وہ مانی یہ چیز. تو ہم نے کہا خالہ نہیں, وہ اثرات ابھی بھی ہیں, پہلے تو نہیں تھے, پتہ نہیں اب شاید گھر خالی رہتا ہے تو اس لیے ہیں. تو کہنے لگی نہیں یہ گھر بہت پرانا ہے, جب میری شادی ہوئی تھی میں اسی گھر میں آئی تھی, تو یہاں پر تب کی یہ چیزیں ہیں. وہ کچھ بھی نہیں کہتی, بڑے اچھے ہیں, وہ ہمارے گھر کا خیال رکھتے ہیں, ہمارے گھر میں کوئی نقصان نہیں ہوتا. دیکھو گھر خالی بھی رہا ہے تو کوئی نقصان ہوا ہے, میں یہاں پر اکیلی بھی رہتی ہوں, مجھے کوئی تنگ نہیں کرتا, کوئی ڈراتا نہیں ہے یہ وہ. ہم نے کہا خالہ جو بھی ہے بہرحال ہمیں تو وہ چیزیں تنگ کر رہی ہیں, یعنی ہمیں عادت نہیں ہے ان سب کی. تو بس وہ ہنا جو تھی اس کے سر میں درد شروع ہو گیا, وہ ڈر اتنا زیادہ گئی, وہ جا کر لیٹ گئی. میں کچھ دیر ان کے پاس بیٹھا, پھر خالہ نے بھی کہا کہ مجھے سونا ہے. میں ساتھ والے کمرے میں آ گیا. سینٹر کا دروازہ کھلا ہوتا تھا. آدھی رات کا کہیں ٹائم ہوا تو خالہ کے بولنے کی آوازیں آ رہی تھی. خالہ کسی سے ہم کلام تھی اور پتہ نہیں کیا لفظ بول رہی تھی, ان کی سمجھ نہیں آئی. میں بیڈ پر ہی لیٹا ہوا تھا اور میری کروٹ جو تھی وہ خالہ کے کمرے کی طرف ہی تھی. میں دروازے میں واضح طور پر دیکھ رہا تھا. تب ایک کالی سیاہ عورت تھی, بہت پتلی سی, بہت لمبی, اور چہرہ بھی بہت ڈراؤنا تھا, بہت لمبے کان تھے. جیسے آ کر اس سینٹر والے دروازے کے درمیان میں کھڑی ہو گئی, وہ ہمیں دیکھ رہی تھی. میں ایسے تھا جیسے کوئی بت ہوتا ہے, کیونکہ وہ چیز اتنی خوفناک تھی کہ مجھے یہ تھا کہ اگر میں نے شور مچایا اور ہنا نے اگر اس چیز کو دیکھ لیا تو وہ تو کہیں چیخیں مار کر گھر سے ہی نہ باہر بھاگ جائے. ٹائم 2:45 بجے کا تھا. وہ 2-3 منٹ وہ سامنے کھڑی رہی, پھر ایک دم سے جیسے دھواں سا بنا اور وہ غائب ہو گئی. اس وقت مجھے 5-10 منٹ لگے نارمل ہونے میں. میرا پورا جسم تھر تھر کانپ رہا تھا اور مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ جس طرح سے ہارٹ فیلئر ہو جائے گا. میں پسینے سے شرابور ہو گیا. کانپتے کانپتے میرے گلے سے عجیب آواز نکلی, ہنا جاگ گئی. اس نے مجھے ہلایا جلایا, اس نے میرے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے. میں پسینے سے بھرا ہوا تھا. فوراً سے اٹھی, اس نے مجھے پانی دیا اور کہنے لگی زاہد کیا ہوا ہے آپ کو,
میں نے اسے کہا کچھ نہیں، میں نے خواب دیکھا تھا کچھ، بس ایسے ڈر گیا تھا، یہ جو ساری باتیں یہاں کی، ہم لوگ خود بیمار ہو گئے، خود ڈر گئے۔ اگلے دن میں نے خالہ سے کہا کہ ہم نے کچھ کپڑے وغیرہ بھی لانے ہیں تو ہم لوگ جا رہے ہیں، تو ہم لوگ شام تک آ جائیں گے۔ خالہ ہنس کر کہنے لگی ہاں مجھے پتا ہے کہ تم نہیں آؤ گے اب، تو کوئی بات نہیں، خیر ہے۔ ہم نے کہا نہیں خالہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ہنا نے کہا خالہ میں معذرت چاہتی ہوں، میری طبیعت بہت خراب ہو گئی، میں یہاں پر نہیں رہ پا رہی، ورنہ میں کبھی بھی آپ کو ایسے اکیلے چھوڑ کر نہ جاتی۔ تو کہنے لگی کوئی بات نہیں، تم چلے جاؤ، مجھے کچھ نہیں ہوتا، میں یہاں پر رہنے کی عادی ہوں اور میں اکیلی نہیں ہوں۔ ہم لوگوں نے ناشتہ وغیرہ ان کو کروایا، کچھ کام کیا گھر کا، اور ہم لوگ نکل آئے۔ جب ہم لوگ گھر پہنچے ہم نے آ کر امی کو ساری باتیں بتائیں۔ امی بڑی پریشان، امی کہتی ہیں کہ مجھے یہ بات پہلے بھی کسی نے بتائی ہے کہ یہ عملیات کرتی ہے، میں مانتی نہیں تھی، مجھے پہلے بھی روبینہ نے بتایا تھا، اور یہ جس جگہ پر عملیات کے لیے جاتی رہی ہے مجھے وہاں کا بھی پتہ ہے۔ اس نے آج سے 5-6 سال پہلے بھی یہ کوشش کی تھی، تب اس نے مجھے کہا تھا کہ میرے ساتھ چلو، تو میں نے اسے کہا تھا کہ میں نے نہیں جانا، نہ میں نے ان کاموں میں پڑنا ہے، تو اس نے کہا تھا میں تب بھی جاؤں گی۔ جب ابھی ہم لوگوں کی شادی نہیں ہوئی تھی، تو جب ہم لوگ کنواری تھی، اسے تب بھی عادت تھی، یہ جان بوجھ کر ایسے لوگوں کے پاس اٹھتی بیٹھتی تھی جو جنات کی عملیات کی باتیں کرتے تھے، کہ امی کو ہر بار کہتی تھی کہ میں آپ کو جنات قید کر کے دکھاؤں گی، تو ہم اسے بڑا سمجھاتے تھے کہ یہ حرکتیں مت کیا کرو۔ امی اس کی اسی باتوں سے امی نے تنگ آ کر اس کی شادی پہلے کر دی تھی، کہ یہ ایسی حرکتیں کرتی تھی، یہ جان بوجھ کر ایسی ایسی اخباریں لاتی تھی گھر میں، ایسے ایسے رسالے لاتی تھی جن میں کالے جادو کے عملیات ہوتے تھے، کتابیں لاتی تھی۔ ابو بھی اس کو بہت زیادہ ڈانٹتے تھے، اس کو مار بھی پڑتی تھی۔ تو پھر اس نے یہ حرکت کی کہ یہ چھوٹی سی تھی تو یہ چھت کے اوپر دیوار کے پاس آدھی رات کو کینڈل جلا کر بیٹھ گئی، اور اپنی طرف سے جیسے کسی مخلوق کو بلا رہی تھی۔ ابو نے جب اس کی آوازیں سنی، ابو اوپر گئے تو چھت کے کونے کے پاس کینڈل جلا کر جنات کو بلا رہی تھی۔ ابو نے اسے بہت مارا تھا تب، کہ ان حرکتوں سے یہ باز آ جائے۔ ہمارے گھر ایک بوڑھے انکل آتے تھے، ابو کے چچا تھے، وہ جنات کے عملیات کرتے تھے، وہ ان سے یہ باتیں سنتی تھی، تو وہ کہتے تھے کہ بیٹا آپ ان چیزوں سے دور ہو، یہ بچیوں کے کام نہیں ایسی باتوں میں آنا یا ان کو یہ خواہش ظاہر کرنا کہ میں نے دیکھنا ہے۔ تو وہ جب بھی آتے تھے یہ بڑی خوش ہوتی تھی ان کی باتیں سننے کے لیے۔ ابو نے ان کو بتایا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اس پر خاص نظر رکھو، کیونکہ اس کو دیکھ کر مجھے لگتا ہے کہ یہ ان کاموں میں جائے گی۔ پھر ابو نے ان کی جلدی شادی کر دی۔ شادی کے بعد ان کے شوہر بڑے سخت تھے، وہ ایسے کوئی کام بات برداشت نہیں تھے کرتے، وہ ذرا جیسے اسلام کی طرف ان کا رجحان بہت تھا، اور وہ نماز قرآن پاک کے بہت پابند تھے، وہ تو ایسی باتوں کو پسند نہیں کرتے تھے۔ پھر اللہ نے ان کو بچے دے دیے، یہ مصروف ہوگی، اس دوران بھی یہ کوششوں میں رہتی تھی۔ پھر جب وقت گزر گیا، بچے بڑے ہو گئے، ایک بیٹے کی شادی کر دی، تو ہمارے جو بہنوئی تھے وہ بیمار رہنے لگ گئے۔ ان کی علاج کے سلسلے میں اس کو کوئی بندہ مل گیا، کوئی جادوگر ٹائپ، کیونکہ ان پر بھی کوئی وار ہوا تھا، ان پر بھی ان کے پیچھے بھی جنات تھے۔ میرے بہنوئی جو تھے قبرستان سے ڈر گئے تھے، تو ان کے پیچھے جنات لگ گئے تھے، ان کو جنات بہت مارتے تھے۔ پھر ان کے علاج کے لیے بھاگ دوڑ کی، تو ایک عامل کا پتہ چلا، ان عامل نے تعویذات دیے، ان سے جنات انہیں چھوڑ تو گئے، لیکن جنات ان کی ٹانگیں ختم کر دی تھیں، اپاہج ہو گئے تھے وہ۔ پھر کافی عرصہ وہ بیڈ پر رہے، پھر ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ ان کی اس بیماری کے دوران اس نے خود عملیات شروع کر دی۔ بڑا میں نے اس کو تب بھی منع کیا تھا، نہیں کہتی تھی نہیں میں تو ان کے لیے پڑھ رہی ہوں، میں تو ان کے لیے پڑھ رہی ہوں، یہ عمل انہوں نے بتایا کہ عمل کریں تو یہ جنات بھی چھٹ جائیں گے۔ پھر جب ہماری بہنوئی فوت ہوئی، ہم نے تب بھی اس کو سمجھایا کہ اب چھوڑ دو، اب تم کیوں کرتی ہو؟ تو کہتی تھی نہیں اب میں چھوڑ نہیں سکتی، اب تو میں نے یہ سلسلہ شروع کر لیا، مجھے تو اب جنات نظر آتے ہیں، مجھے تو اب جنات ہم کلام ہوتے ہیں، اور اب میں ایک ایسا عمل کروں گی کہ میرے ساتھ رہیں گے جنات۔ اسے خوف نہیں تھا، اسے ایک شوق تھا جنات کو دیکھنے کا، جنات کے ساتھ رہنے کا، ایک انسان کی بات ہو رہی ہے۔ مجھے پتا تھا اس کے یہ معاملات ہیں، پر مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ اس حد تک معاملات بڑھ جائیں گے کہ وہ چیزیں اس کے ساتھ رہنے لگی ہیں جو نظر آتی ہیں۔ میں نے تو روبینہ کو بھی ڈانٹ دیا تھا کہ تم ایسی باتیں نہ کرو، ایسا کچھ نہیں ہے، بیچاری سچی تھی۔ پھر امی نے کہا کہ مجھے لے کر چلو شام کو اس کے پاس،
उसके बेटे यहाँ पर नहीं है, मैं इसको कैसे अकेला छोड़ दूँ, मेरी बहन है वो, मैं समझाऊंगी उससे। मैंने अम्मी को कहा अम्मी आप इन कामों में ना पड़े, उन्होंने नहीं रुकना, हमने उन्हें बड़ा समझाया, वो नहीं बाज आती, कहती हैं कि नहीं मैंने इधर ही रहना। वो बड़ी खुश हैं, वो बिल्कुल ठीक हो जाती हैं जब घर जाती हैं। बहरहाल फिर शाम को मैं अम्मी को लेकर गया खाला के पास, कुछ घर से खाना वगैरह बनाकर भी ले गई अम्मी साथ। अम्मी ने वहाँ पर रहना शुरू कर दिया। अम्मी ने मुझे कहा कि तुम वापस चले जाओ, मैंने उन्हें कहा कि नहीं, ये तो हो ही नहीं सकता मैं वापस चला जाऊँ, मैं आपको अकेले छोड़कर कैसे वापस चला जाऊँ, जब मुझे पता है कि वहाँ पर मैंने रात को क्या देखा है, मैं आपको अकेले छोड़कर चला जाऊँ, ये नहीं हो सकता। अम्मी ने कहा चलो ठीक है। अम्मी खाला के पास रात को सोने लगी तो खाला कहती है कि मैं अकेली सोने की आदी हूँ, कोई बात नहीं बाजी, अगर आपने सोना है तो अब जाहिद के पास सो जाए। अम्मी ने कहा नहीं मैंने इधर तुम्हारे पास ही सोना है, क्यों तुम्हें कोई मसला है? तो कहती है नहीं नहीं मुझे कोई मसला नहीं है। अम्मी ने बातों बातों में खाला से पूछा कि तुमने वो काम छोड़ दिए हैं जिन्होंने तुम्हारी ये हालत कर दी है, तुम्हें कितना बीमार कर दिया है, जो तुम वो अमल करती थी, क्या तुम्हें हासिल हुआ उनसे कि अब तुमने अपने घर को आज सेबज़दा कर लिया है? तो बिना ठीक कहती थी, मुझे बच्चों ने सारा कुछ बताया। खाला तो गुस्से में आ गई, कोई बात ऐसी नहीं है, कोई किसी को कोई तंग नहीं करता, तुम लोग सारे मेरे पीछे पड़ गए हो, जाओ आप भी चली जाओ, आप क्यों आई हो, मैंने तो आपको नहीं बुलाया, मैंने इस घर में ही रहना है और उसके साथ ही रहना है। अम्मी ने कहा कौन है वो जिसके साथ तुम रहती हो? तो उन्होंने एक बड़ा अजीब सा नाम दिया, पता नहीं मुझे वो नाम नहीं याद, मैं उसके साथ रहती हूँ, किसी फीमेल का नाम था वो, लेकिन नाम किसी और जुबान का था, मैं उसके साथ रहती हूँ। तो अम्मी ने कहा कि क्यों, वो अगर तुम्हें जान से मार दे फिर क्या करोगी? तो कहती है कि नहीं वो तो मुझसे प्यार ही बहुत करती है, मैं तुम्हारे घर जब आई थी वो मुझे रात को लेने आई थी, मैं उसके साथ इस घर में रहती हूँ, इसलिए तो मैंने रात को शोर मचा दिया था, वो मेरे बिना नहीं रहती, मैं उसके बिना नहीं रहती, ना ही मुझे उससे डर लगता है, वो हर वक्त मेरे साथ रहती है, मुझे नजर आती है, उससे बात करती है, ऊपर वाले कमरे में रहती है। मेरी अम्मी ने बहुत समझाया उनको कि बाज आ जाओ इन चीज़ों से, मत पड़ो इन कामों में, तुम क्यों नहीं बाज आ रही, तुम छोड़ दो इन चीज़ों को, अपनी ज़िंदगी की तरफ देखो, तुम्हारे बच्चे हैं, अभी तुमने 2 बेटों की शादी करनी है, कोई बहू तुम्हारे साथ नहीं रहेगी। वो बस एक ही बात पर बस जिद थी, तो ना रहे, मैं कौन सा कहती हूँ कि कोई मेरे साथ है, मैंने तो तुम लोगों को भी नहीं बुलाया, ज़बरदस्ती तुम लोग मुझे अपने घर ले गए हो, देखो मैं बिल्कुल ठीक हूँ। हाँ मेरी तबीयत ख़राब होती है जब कभी वो मेरे आसाब पर, मेरे दिमाग पर, मेरे वजूद पर हावी हो जाए। अब हम लोग परेशान थे, मैंने अपने कज़नों से भी बात की कि ये मामला ठीक नहीं है, इसका कोई हल निकालो। जो मेरा कज़न उसामा था उसने कहा कि मैंने ना 10 दिन के लिए आना है नेक्स्ट वीक, तो मैं किसी आमिल को लेकर आता हूँ, शायद वो अम्मी के ऊपर से इस चीज़ को हटा सके। अब हम लोगों का ये था कि हम लोग कभी चले जाते थे कभी रह लेते थे, मेरी अम्मी ने भी कई बार उसको देखा, उस मखलूक को, नज़र आती थी रात के वक्त, मुमकिन ही नहीं था कि वो नज़र ना आए। ग्रिल के पास खड़े हो जाना, खट खट करना, चीज़ों को छेड़ना, किचन के टैप को बार बार चलाना, बंद करना। बाज़ औक़ात वो अगर जाहिर नहीं भी होती थी तो आवाज़ें महसूस होती रहती थी कि है वहाँ पर कोई, छन छन चूड़ियों की आवाज़ आती थी रात भर। इसी दौरान मैं घर चला गया, अम्मी भी चली गई, हम 2-3 दिन अपने घर भी रह कर आए, फिर खाला के पास आ जाना, उनकी मिन्नतें करनी कि आप आ जाएं। उन्होंने आना भी तो बड़ी जल्दबाजी में आना हमारे साथ, फिर कहना कि रात मैंने घर ही जाना, हमें पता था इन्होंने रात रहना नहीं है, फिर वो चीज़ें इनको तंग करेंगी, फिर हमने घर ले जाना उन्हें। यहाँ तक कि इस अरसे के दौरान वो अपने घर में अकेली भी रही, उन्हें डर नहीं लगता था, हम टेलीफोन पर उनसे बात करते रहते थे। मेरा कज़न आया उसामा, उसे सारे वाक़यात बताए, उसकी भाभी ने बताए, हमने बताए, अपनी आंखों देखे हालात। वो एक आमिल को लेकर आया अपने घर, हम लोग भी वहाँ पर ही थे। वो जब आमिल आया तो मेरी खाला की तो हालत बड़ी ख़राब, वो तो चीखे मारे कि तुम इसको लाए क्यों, वो नाराज़ हो जाएगी, वो ऊपर रहती है। सामने ने कहा वो चुड़ैल आफत है, वो पिछल पैरी डायन है जिसको तुमने अपने ऊपर हावी किया है, उसी ने तुम्हें मारना है जान से, तो मुझे उसको कैद करने दो, मुझे उसको यहाँ पर बंद करने दो, वो तुम्हें जान से मार देगी। खाला मानती नहीं थी इस चीज़ को, कहती थी ना मैंने कोई तावीज़ पहनना है गले में, ना मैंने कोई अमल करना है। उन आमिल ने क्या किया कि वहाँ पर एक हिसार बांध दिया कि वो नज़र ना आए।
बस हिसार जब बांधा तो खाला की तबीयत ख़राब होने लगी, वो तो दौरे पड़ने लग गए। वो चीज़ों ने तंग करती थी कि हिसार खुलवाओ, वो चीखें मारती थी कि खोल दो वरना वो मुझे मार देगी। फिर आमिल को लाया गया क्योंकि उनकी हालत बहुत ख़राब थी, ऐसे था जैसे इनको कुछ हो जाएगा। फिर वो जो आमिल था उन्होंने हिसार ख़त्म कर दिया। यहाँ तक कि खाला का थोड़ी ज़हनी तवाज़ुन भी उन झटकों के बाद हिल गया था। बैठे बैठे हंसने लग जाती थी, रोने लग जाती थी। फिर उनके जो बेटे थे, उसामा जो था, उसने कहा मैंने बाहर नहीं जाना। वो बेचारा वहीं पर रहने लगे अपनी अम्मी के पास कि मैं कैसे किसी का रहम करम पर छोड़ दूँ, अब इनकी ये हालत है। उसके बाद जो मेरी खाला थी बस वैसी ही रही। वो ऊपर वाले कमरे में जाकर सो जाना, टूटे हुए बेड पर हंसना, कहके लगाना, रोना। पहले भी वो कुछ पुरसरार सी हो गई थी, फिर दरमियान में वो बिल्कुल ठीक हो गई, पहले की तरह ठीक हो गई सारा कुछ। फिर भी उन्हें वो चीज़ नज़र आती थी। उस हिसार के बाद इतना फ़र्क पड़ा कि वो जो रात भर घूमती थी वो कम हो गया, कोई सिलसिला थी वो वहीं पर लेकिन कम हो गया। तकरीबन उन हिसार के बाद, उन आमिल के आने के बाद खाला बहुत अरसा पहले उनका ज़हनी तवाज़ुन जैसे ख़राब रहा, फिर वो ठीक हो गई। 3-4 साल वो ठीक भी रही। फिर उनकी डेथ हो गई थी, बीमार बहुत हो गई थी, फिर उनकी डेथ हो गई थी। तो जब उनकी डेथ हुई, उनकी तदफीन वगैरह हुई, गौरकन बताता है कि उनकी कब्र के पास एक औरत रात को बैठी नजर आती थी, बहुत गदावर काली स्याह लिबास वाली। कहाँ से आती थी कहाँ जाती थी पता नहीं लगता था। उसने कई बार हम लोगों को बताया, उसामा को बताया। फिर वहाँ पर कुरान ख़वानी करवाई, तकरीबन 6-7 दिन लगातार कुरान ख़वानी करवाई उनकी कब्र पर। फिर उस मखलूक ने उस जगह की जान छोड़ी। तो ये मेरी खाला बिल्किस बानो की उस पुरसरार घर की जहाँ पर वो चुड़ैल आफत के साथ रहती थी, ये वाक़यात थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए। वहाँ पर इतना डर लगता था, चीज़ों को जब हम लोग आज भी सोचते हैं तो हम लोग बर्दाश्त नहीं कर सकते। फिर जो मेरे कज़न थे, लोगों ने वो घर बेच दिया था क्योंकि वहाँ पर रहा नहीं जाता था। खाला के बाद भी वहाँ पर रहना नामुमकिन था। आवाज़ें आती थी, पुकारती थी जैसे आवाज़ें आना किसी औरत के बोलने की। फिर उन लोगों ने वो घर बेच दिया। वो तीनों भाई सऊदीया चले गए, उसामा भी वापस चला गया। अब वो कभी कभार पाकिस्तान आते हैं मिलने के लिए। तो ये हमारी एक कहानी थी। बहुत शुक्रिया जाहिद आपका। जिसने अल्लाह से रहम मांगना चाहिए। पता नहीं वो लोग कौन होते हैं जो जिन्नात को देखने की, उनसे हम कलाम होने की, उन्हें कैद करने की, उन्हें अपने काबू में लाने की ख्वाहिश रखते हैं। अल्लाह पाक ने इनसे हमारा पर्दा रखा है, हमारी इस्लाह, हमारी भलाई के लिए। क्योंकि ना तो हम इनको देख सकते हैं, ना हम इनको बर्दाश्त कर सकते हैं। अल्लाह माफ़ करे, किसी इंसान पर इनका हावी हो जाना उनकी ज़िंदगी तबाह कर देता है। अपनी सादा साफ सुथरी ज़िंदगी गुजारें, नमाज पढ़ें, कुरान पाक पढ़ें, जो मांगना है अल्लाह से मांगे। जिन्नात के हमलों से, जिन्नात के वार से हमेशा बचने की दुआ करें, क्योंकि ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है और ये एक ही बार मिलती है। तो कभी भी अपनी ज़िंदगी को ख़राब ना करें, ज़ाया ना करें। ये थी आज की खौफनाक कहानी। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी। अपना फीडबैक दीजिएगा। और आई एम एक्सट्रीमली वेरी सॉरी, 2 दिन से जो स्टोरी में एडिटिंग इशू आ रहा है वो पता नहीं लगा कि 2 बार ऐसा मिस्टेक हो गया मेरे से। इंशाल्लाह अब नेक्स्ट टाइम नहीं होगा। थैंक यू सो मच, आप लोग इतना अंडरस्टैंड करते हैं, कोऑपरेट करते हैं। और सबने कम्युनिटी टैब पर भी मुझे कहा कि सॉरी की ज़रूरत नहीं है। मेरी यूट्यूब फैमिली इतनी अच्छी है अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसे ही हमेशा आप लोग मेरे साथ बने रहें। आप लोग भी अपनी खौफनाक कहानियाँ शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी nushinmir57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। जो लोग चैनल को विजिट करें, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सिर्फ आप लोगों की फरमाइश पर, आप लोगों के कहने पर मैंने लॉन्ग स्टोरीज शुरू कर दी हैं। इसी तरह से मैं लॉन्ग हॉरर स्टोरीज लाती रहूँगी, नाना जी की कहानियों में भी और खौफनाक कहानियों में भी। बाकी के जो 2 चैनल हैं, रात की कहानियाँ और नुशीन स्केरी स्टोरीज, उन पर अभी रेगुलर स्टोरीज आएंगी, नॉर्मल जो मेरी होती हैं, लेकिन इन पर लॉन्ग हॉरर स्टोरीज आया करेंगी। तो उन चैनल को भी जाके सब्सक्राइब करें। और अगर अभी तक आप लोगों ने खौफनाक कहानियाँ विद नुशीन को सब्सक्राइब नहीं किया
तो इंतज़ार किस बात का है। डू सब्सक्राइब माई चैनल और इन्जॉय करें मेरे चैनल की हॉरर स्टोरीज़ को। अपना बहुत ख्याल रखें, अपना, अपनी फैमिली, अपने पेरेंट्स का, बहन भाइयों का, बच्चों का, बुज़ुर्गों का, सबका ख्याल रखें। जब भी दुआ करते हैं अपनी ढेरों दुआ में मुझे, मेरी फैमिली, मेरे पूरे पाकिस्तान को याद रखिएगा। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़।